సల్వాత్ పడితే సార్ ہمیں وہ راستہ سیدھا دکھائی دیتا ہے ہمیں وہ راستہ سیدھا دکھائی دیتا ہے غدیر خم سے جو نکلا دکھائی دیتا ہے غدیر خم سے جو نکلا دکھائی دیتا ہے علم کے ساتھ جو پنجا دکھائی دیتا ہے علم کے ساتھ جو پنجا دکھائی دیتا ہے ستم کے منہ پہ تماچا دکھائی دیتا ہے ستم کے منہ پہ تماچا دکھائی دیتا ہے لب فرات جو روزہ دکھائی دیتا ہے لب فرات جو روزہ دکھائی دیتا ہے وفا و صبر کا کعبہ دکھائی دیتا ہے وفا و صبر کا کعبہ دکھائی دیتا ہے صلوات پڑھ دیں حضرات سردر آل محمد پر جھکانا چاہیے سردر آل محمد پر جھکانا چاہیے اپنی نسلوں کو وفاداری سکھانا چاہیے سردر آل محمد پر جھکانا چاہیے اے خدا جنت کسی محتاج کو کر دے عطا اے خدا جنت کسی محتاج کو کر دے عطا مجھ کو جنت کی جگہ عاشور خانہ چاہیے سردر آل محمد پر جھکانا چاہیے کوئی ناموں سے رسالت پر اگر حملہ کرے کوئی ناموں سے رسالت پر اگر حملہ کرے ایسے مردہ شخص کو زندہ جلانا چاہیے سردر آل محمد پر جھکانا چاہیے آدمی کو صاحب ایمان ہونے کے لیے آدمی کو صاحب ایمان ہونے کے لیے دھوم سے جشن ابو طالب منانا چاہیے سردر آل محمد پر جھکانا چاہیے شیر بطول خاص حضرت باپ کی جاگیر پر بیٹے کا حق ہے اس لیے باپ کی جاگیر پر بیٹے کا حق ہے اس لیے ایک علم کعبے کی چھت پر بھی لگانا چاہیے سردر آل محمد پر جھکانا چاہیے جن کے دل میں
میں جل رہا ہے بغض حیدر کا دیا، جن کے دل میں جل رہا ہے بغض حیدر کا دیا، ان کو قبروں میں نہیں شمشان جانا چاہیے، سردر آل محمد پر جھکانا چاہیے۔ جو عریض جسم پر لکھتا ہوں میں زنجیر سے، جو عریض جسم پر لکھتا ہوں میں زنجیر سے، فن یہی مولا میری نسلوں میں آنا چاہیے، سردر آل محمد پر جھکانا چاہیے۔ یہ سبب اکبر دیا ہے ہم کو میثم نے صدا، یہ سبب اکبر دیا ہے ہم کو میثم نے صدا، کچھ بھی ہو جائے عقیدے کو بچانا چاہیے، سردر آل محمد پر جھکانا چاہیے۔ بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات ایک بلند ترین صلوات محمد علیہ محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم۔